تو میرا مطالبہ ہے کہ اس کی صحیح تحقیقات ہونی چاہیے۔ اگر یہ پولیس کے ہراسمنٹ سے مرے ہیں تو یہ بات کو کیوں چھپایا جا رہا ہے؟ آنند فانند میں لے جا کے ایک گھنٹے کے اندر پوسٹ مارٹم کر کے واپس لا لے رہے ہیں، کسی کو وہ فیملی سے ملنے نہیں دے رہی۔ میں جب ان کے گھر پہ گیا تو اطراف میں جو ہے مجلس کی حواریاں، وہ ناگا بولی کا ایک ایم آئی ایم کا ورکر ہے، انہیں ڈرا رہا ٹھہر کے، وہ ایک کوئی مادنا پیٹ کا ایک ایم آئی ایم کا ورکر ان کے بھائیوں کو دوسروں کو اشارے کر رہا، مت بولو مت ملو ان سے۔ تو میرا مطالبہ ہے کمشنر آف پولیس، کیونکہ آج ہمارے سی وی آنند صاحب کا آرڈر آ گیا ہے، ایک بہترین آفیسر ہے اور تجربہ کار انسان ہے، اور ڈی سی پی ساؤتھ ایسٹ زون سے میرا مطالبہ ہے کہ کیونکہ مادنا پیٹ میں سسپیشس ڈیتھ آف محمد یونس ہوا ہے، اس کی پوری تحقیقات ہونی چاہیے کہ کون سے پولیس والے ان کو تنگ کر رہے تھے، کیا ہو سکتا ہے کوئی فریش کیس تھا یا وہی پرانے کیس میں ان کو تنگ کر رہے تھے۔ جو انسپیکٹر مادنا پیٹ یہ بولے کہ 4 سال پرانا کیس ہے، ان کا وارنٹ ہے، پاکسو ایکٹ میں ان پیشیاں اٹینڈ نہیں کر رہے تھے، وہ وارنٹ کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے 2 مرتبہ ہم ان کے گھر پہ گئے، کسی کو ہم نہیں بلائے، کیونکہ یہ بچہ جو گاڑی پہ پھر رہا تھا وہ گاڑی محمد یونس کے نام پہ رجسٹر ہے بول کے ہم گئے بولے۔ اب یہاں پر لڑکی یہ بیان دے رہی کہ میرے والد جو ہے پولیس کے ظلم سے سوسائڈ کر لیے، اور یہ پورا ماجرا کیا ہے اس کی میرے کو تحقیقات ہونی چاہیے۔ میں کمشنر آف پولیس سے مطالبہ کرتا ہوں کہ 1 یا 2 دن میں 3 دن میں اس کی پوری تحقیقات کر کے کوئی سینئر آفیسر ایٹ دا لیول آف ڈی سی پی یا آئی پی ایس آفیسر باضابطہ پریس کانفرنس کر کے یہ عوام میں یہ بات کو لانا چاہیے، کیونکہ صبح سے مجھے 50 ٹیلی فون آ گئے، پورے دنیا سے فون آ رہے ہیں کہ یاخود پورے میں ایک آدمی پولیس کے ظلم سے سوسائڈ کر لیا ہے اور آپ ابھی تک کچھ کیوں نہیں کر رہے ہیں بول کر۔ اور دوسرا یہ ہے کہ یہ عوام کی جو بے چینی کو دور پولیس والے ہی کر سکتے ہیں کہ کیا محمد یونس پولیس کے ظلم سے سوسائڈ کیے یا ان کا کچھ فائنینشیل پرابلم تھا۔ اگر فائنینشیل پرابلم تھا، ایک آدمی فائنینشلی پرابلم میں آ کے بچی کی فیس نہیں بن سک رہا انٹر سیکنڈ ایئر کی، اور وہ آدمی سوسائڈ کر لے رہا، ایک 6 مہینے کا کرایہ انہیں باقی ہے، آدمی سوسائڈ کر لے رہا، تو اس کے ذمہ دار کون ہے؟ یہ تمام بات کو صاف لانا چاہیے۔ یہ ڈر اور خوف کے ماحول میں ان کی فیملی مجھ سے بات نہیں کر رہی، میں بھی بار بار پھر سے ان کا تدفین ہونے کے بعد میں اور ایک دوبارہ کوشش کروں گا، انٹل پولیس سے مادنا پیٹ انسپیکٹر سے گزارش ہے، اے سی پی سنتوش نگر، اے سی پی ملک پیٹ، ڈی سی پی ساؤتھ ایسٹ زون اور کمشنر آف پولیس سے میرا مطالبہ ہے کہ محمد یونس کی سوسائٹ کس لیے ہوئی، یہ عوام میں بات کو واضح کرنا چاہیے۔ شکریہ، یار زندہ، صحبت وقت۔